अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूं कि उम्रा सस्ता है, इसके बावजूद लोग जा क्यों नहीं पाते, उम्रा कार क्यों नहीं पाते। सबसे पहले आप फौरी तौर पर कंफ्यूज हो जाएंगे कि उम्रा तो बहुत ज़्यादा महंगा है और मैं कह रहा हूं सस्ता है। तो जनाब, मैं ये रमज़ान मुबारक की बात नहीं कर रहा, बाकी जो थोड़ा ये तो पीक सीज़न है ना, जो नॉर्मल सीज़न होता है उसकी बात कर रहा हूँ। उसमें भी मेरी चंद पुराने ट्रैवल एजेंट से बात हुई थी। वो कहते थे यार हम इन दिनों में भी फारग बैठे रहते हैं, हालांकि उम्रा बहुत ज़्यादा सस्ता है। तो मैंने उनसे पूछा कि थोड़ी सी तफसील बताइएगा कि लोग फिर उम्रा कार क्यों नहीं पाते, क्या वजह है। तो उसने चंद एक अथेंटिक रीज़न बताई है, आपकी खिदमत में मैं पेश करने लगा हूँ। एक तो उसने कहा है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। अच्छा, इसमें मैं आपको एक अच्छी बात बताऊँ कि पहली मरतबा मैंने ये खबर उठाई थी कि हज जो था ना पीछे बहुत ज्यादा एकदम से एक्सपेंसिव हो गया था। 4 लाख से डायरेक्टली इन्होंने 10-11 लाख पे ले गए थे और उस सीजन में कोटा पूरा नहीं हुआ था, गालबन 2022 की बात है। तो सबसे पहले मैंने ये बात उठाई थी, मैंने कहा था कि इस दफा गंदम की, चूंकि पहले गंदम की कुटाई होती थी ना, उसके बाद जाके हज के लिए फीसें लेते थे पाकिस्तानी गवर्नमेंट, और लोग आसानी से फीसें दे भी देते थे जितना भी हज के अखराजात होते थे। और आपको पता है कि हज से कोई 1.5-2 माह पहले पैसे लिए जाते थे, इसके बाद अचानक से इन्होंने 6-6, 8-8 माह पहले पैसे लेने शुरू कर दिए। और फिर जब कोटा पूरा नहीं हुआ तो मैंने ऑब्जर्व किया कि गंदम की कुटाई अभी नहीं थी आई, लोगों को पैसे नहीं थे मिले, जिसकी वजह से लोगों के पास बड़ी अमाउंट नहीं थी और वो हज पर नहीं जा सके, क्योंकि कुछ गंदम की कुटाई के बाद का वेट करते हैं, फिर पैसा आता है, फिर उसके बाद जाते हैं। तो मैंने फिर ये आवाज़ उठाई कि या तो हज की जो अमाउंट है अगर आपने पहले ही लेनी है तो फिर इसको इंस्टॉलमेंट पे कर दिया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बात पूरी हुई, फिर इन्होंने इंस्टॉलमेंट पे किया है, तो अब कोटा पूरा होना शुरू हो गया है। अभी भी खींचतान के कोटा पूरा होता है, आपको पता प्राइवेट कोटा अभी भी इनकम्प्लीट ही थोड़ा बहुत रहता है। तो आपको बताने का मकसद है कि उम्रा जो है महंगाई की वजह से भी एक तो थोड़ा सा इस पे लोग नहीं जाते, और मतलब कि जाते हैं लेकिन कम तादाद है पिछले सालों की निस्बत। दूसरा ये है कि सफरी पाबंदियों की वजह से अब आपको पता है कि चंद बड़ी वजूहात हैं कि आए दिन इन्होंने एक बात पे भी नहीं ठहरते। सऊदी अरबिया से भी मसला है, पाकिस्तान से भी मसला है, और पाकिस्तान इमिग्रेशन से भी है, FIA से भी है, उसके बाद फिर एयरलाइन काउंटर से भी है, एयरलाइन के अमले से भी हमें प्रॉब्लम आती है, फिर सऊदी अरबिया अलग से मसला आता है। क्योंकि सफरी पाबंदियों में कभी ये पोलियो का सर्टिफिकेट अलाउ कर देते हैं, कभी नॉट अलाउ कर देते हैं, कभी 4 वीक पुराना, कभी फ्रेश भी चल जाता है। फिर गर्दन तोड़ बुखार के हवाले से बार बार ये कभी नोटिस निकालते हैं कि जरूरी है, कभी कहते हैं रहने दें। सम टाइम कंफ्यूज लोगों को करते हैं जी, उम्रा वालों के लिए जरूरी है, दूसरों के लिए नहीं जरूरी। तो इन चीज़ों की हमें समझ नहीं आती कि बंदा अब करे क्या ना करे। इसके अलावा एक और अहम चीज़ आपको बताता चलूं कि इन पाबंदियों के अलावा जो सऊदी अरबिया ने भी कहा हुआ है कि आपके ममालिक से लोग भीख मांगने के लिए जाते हैं, इनसे शो मनी चेक किया करें, इनका बैकग्राउंड चेक किया करें, और इनके विजिट नंबर ऑफ विजिट चेक किया करें सऊदी अरबिया में कितने हैं और ये कितने पैसे लेके जा रहे हैं, और बैकग्राउंड क्या, इनका काम क्या करते हैं, इनका बिजनेस क्या है, और इनकी फिजिकल अपीयरेंस भी देखा करें कि इनकी ड्रेसिंग कैसी है, किस तरीके से ये जा रहे हैं। दूसरा ये है कि महंगाई के बढ़ते हुए अखराजात भी हैं कि पहले आपको पता था कि मुकम्मल पैकेज, मैं खुद एक मरतबा गया था तो मैं 88,000 का मुकम्मल पैकेज लेकर गया था कोविड से पहले, तो मुझे लगता था बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन अब लगता है कि बहुत ज़्यादा सस्ता ले लिया। तो इसके अलावा सऊदी अरब में जाएंगे तो होटल, ट्रांसपोर्ट, खाने पीने की कीमतों में भी इजाफा है। इसके अलावा डेफिनेटली वीज़ा फीस में भी इजाफा हुआ है, और दीगर सफरी अखराजात जो हैं वो आम जो आदमी है ना इसकी पहुंच से दूर हो गए हैं। फिर करेंसी की कदर में कमी है, रियाल स्टेबल है, हमारी कंट्री की करेंसी स्टेबल नहीं है। मतलब कि देखें 5-7 साल पहले तो रियाल कोई 30-32 रुपए का था, अभी रियाल वही है, सऊदी अरबिया में रेट वही है, हमारी करेंसी में ये कोई 74-75 रुपए का हो चुका है। इसी वजह से भी उम्रा करना थोड़ा सा महंगा हो चुका है। इसके अलावा सऊदी हुकूमत की तरफ से वीज़ा पॉलिसी में तब्दीलियां और नए कवायद ज़वाबित मुतारफ करवाए जा रहे हैं, ये मैंने थोड़ी सी डिटेल आपको बता दी। बाज़ ममालिक के लिए मखसूस सफरी पाबंदियां या महदूद वीज़ा कोटा उम्रा ज़ायरीन की तादाद पर असर डाल रहा है। ये तो मैंने आपको बताया था, इन दिनों में पाकिस्तान में भी कोटा नाफज हो चुका है, इंडिया में भी नाफज हो चुका है। इस वजह से भी उस तादाद में लोग नहीं जा पाएंगे जितनी तादाद में आम दिनों में जाते थे। इसके अलावा आप आलमी सतह पर भी देखेंगे ना, तो आलमी सतह पर भी महंगाई है, मसाइल हैं,
اور اگر آپ دیکھیں سب سے بڑی تعداد جو انڈونیشیا والی سائڈ سے عمرہ زائرین کی آتی ہے وہ کتنے غریب ممالک ہیں اور ان کی کرنسی کتنی لو ہے. وہ 5000 کا نوٹ لے کے پھر رہے ہوتے ہیں تو پتہ نہیں یہ کوئی 1 ریال بھی بنتا ہے کہ نہیں بنتا. اس طرح کی ان کی صورتحال ہے. تو بڑا دھماکہ ڈسکاؤنٹ کے باوجود بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ لوگ پر عمرے کی جانے کی نہ جانے کی کچھ ممکنہ وجوہات کون کون سی ہے. اس میں مزید آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈسکاؤنٹ کے باوجود عمرے کا خرچہ جیسے ہوٹل ٹکٹ دیگر اخراجات یہ بہت زیادہ ہوتے ہیں اور موجودہ معاشی حالات مہنگائی آمدنی میں کمی کی وجہ سے لوگ سیونگ نہیں کر پاتے, بچت ان کی نہیں ہوتی. پھر اس کے علاوہ ایک تو یہ معاشی دباؤ ہو گیا, دوسرا سفری پابندیاں یا ویزوں کے مسائل ہو گئے. اس میں آج کل سینڈ ٹو ایمبیسی ویزے بھی ہو رہے ہیں تو لوگ اس وجہ سے بھی ڈر جاتے ہیں. اچھا ایک اور بات بتاؤں, کچھ میں نے لوگ دیکھے ہیں کسی کا یہاں سے انگوٹھا اتنا کٹا ہے, کسی کی یہاں سے انگلی اتنی کٹی ہے, تو وہ جب آئی ڈی کارڈ بنوانے جاتے ہیں نا وہاں پہ فنگر پرنٹ پورے نہیں دے پاتے یا ایشو آتا ہے. اس وجہ سے جب وہ ویزا بھی اپلائی کرتے ہیں نا سعودی ایمبیسی میں تو وہاں پہ اگر ان کے پورے فنگر پرنٹ شو نہیں ہوتے تو وہاں پہ بھی سینڈ ٹو ایمبیسی کیس ان کا بن جاتا ہے. موسٹلی جن کی انگلی وغیرہ کٹی ہو ان کا سینڈ ٹو ایمبیسی کیس بننے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. پھر وہی ان کا پاسپورٹ لے کے ایمبیسی پہنچانا پڑتا ہے, 5-7 ہزار روپے ٹریول ایجنٹ فی لیتا ہے. اس کے بعد ان کی بایو میٹرک یا تو یہ تشہیر اعتماد آفس سے ہوتی ہے یا آن لائن ہوتی ہے اور اس کے بعد ان کو کلیئر ہو جاتے ہیں, لیکن یہ مسئلہ ان کا آ جاتا ہے. اسی طرح آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک عدم اعتماد بھی ہے کہ ڈسکاؤنٹ دینے والے جو ٹور آپریٹر ہے نا ان پر سے لوگوں کا اعتماد اٹھ چکا ہے, جیسے کہ یہ فراڈ بھی کرتے ہیں یا جیلی کوئی نہ کوئی پیکیجز کا خدشہ بھی ہوتا ہے یا کہیں نہ کہیں سے یہ کوئی نہ کوئی فراڈ کر جاتے ہیں. اور کچھ کمپنیاں تو بڑے بڑے اشتہار دیتی ہیں لیکن عملی طور پر کچھ بھی نہیں ہوتا, اگر ہو بھی تو سہولیات بالکل نامناسب ہوتی ہے. اس کے علاوہ سیاسی سلامتی خدشات بھی ہوتے ہیں, مطلب کہ پولیٹیکل یا سیفٹی کنسرن بھی کافی زیادہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے مسئلے مسائل بن سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے, لیکن یہ ایسا ہوتا نہیں ہے, ویسے میں ایک ٹمپریری سا بتا دیتا ہوں, جیسے یمن کی جنگ, ایران سعودی تعلقات, اس وجہ سے مسئلے مسائل ان ممالک کو کچھ نہ کچھ ہو جاتے ہیں. پھر ایک اور بڑی بات وقت کی کمی ہے یا ترجیحات ہے. لوگوں کے پاس وقت کی بہت زیادہ کمی ہے اور نوکری یا کاروبار والے جو لوگ ہیں نا ان کی ذمہ داریاں ہوتی ہے, تو رمضان یا حج کے موسم کے علاوہ دیگر اوقات میں عمرہ کی جو رغبت ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے. لوگ جو اکثر میں نے دیکھا ہے لاکھوں روپیہ لگا کے عمرہ پہ جاتے ہیں, پیچھے سے کہتے ہیں ہمیں چھٹیاں نہیں مل رہی, ہم پہ کوئی ترس رحم ہی نہیں کھاتا, تو بڑی مشکل سے 14-15 دن گزار کے واپس آتے ہیں. وہ بھی بعد میں یہ ان کی ساری چھٹیاں ضبط ہو جاتی ہیں سال کی اور یہ بڑی مشکل سے گزارا کرتے ہیں. پھر مذہبی یا ثقافتی وجوہات بھی ہو سکتی ہے کیونکہ کچھ لوگ عمرہ کو صرف حج کے ساتھ مخصوص سمجھتے ہیں یا خاص مواقع پر جانا پسند کرتے ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں عمرہ تو فرض نہیں ہے, ہم حج کریں گے جب اللہ توفیق دے گا. میں تو کہتا ہوں ایک دفعہ عمرہ تو کریں آپ نا, عمرہ کریں گے آپ کو ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے, پھر حج کرنا آسان ہو جاتا ہے. لیکن ڈائریکٹلی آپ حج کے لیے نہ 12-15 لاکھ روپے ہو تو نہ ساری زندگی حج کر سکیں. اس کے علاوہ اگر آپ خود عمرے کا ارادہ رکھیں گے تو کوشش کیا کریں. اب میں نے کافی دوست لوگ دیکھے ہیں وہ کہتے ہیں میں تھا جی 5 سال سے دعائیں کر رہا ہوں, عمرہ ابھی تک منظور ہی نہیں ہوا. کوئی کہتا 10 سال سے دعائیں کر رہا ہوں, ابھی حاضری منظور نہیں ہوئی. جب ان سے پوچھے آپ نے پاسپورٹ بنوایا ہے, پاسپورٹ بنوایا نہیں ہوتا. ان سے پوچھے آپ نے کتنی کوشش کی ہے عمرے پہ جانے کی, میں تھا جی بس دعا کی تھی ہے. دعاؤں سے یا ان چیزوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا جب تک بندہ خود کوشش نہیں کرتا, خود اپنی نیت صاف نہیں کرتا, خود سٹرگل نہیں کرتا, خود محنت نہیں کرتا. آپ اپنے دوسرے کاموں کے لیے کوشش کر کے وہ کام سیدھے کر لیتے ہیں اور جب یہاں پہ باری آتی ہے تو کہتے ہیں جب حاضری ہوگی, جب بلاوا آئے گا پھر جائیں گے. بلاوا تو اللہ تعالیٰ نے سارے مسلمانوں کو دیا ہوا ہے, آپ خود کوشش نہیں کرتے. جب آپ خود کوشش کریں گے صحیح نیت سے, صحیح ارادے کے ساتھ, وہ میں نے ایک ویڈیو پہ ڈیٹیل بتائی ہوئی تھی کہ پہلے آپ پاسپورٹ بنوا لیں, اس کے بعد آپ تھوڑے تھوڑے پیسے جوڑ کے احرام لیں, بیلٹ لیں, سامان لیں, پھر آہستہ آہستہ سے تھوڑے تھوڑے ریال چینج کروائیں. ریال چینج کرواتے پھر تھوڑے سے پیسے جڑے, اس کا ویزا لگوا لیں, پھر جڑے. اس طرح سٹیپ بائی سٹیپ آپ کام کریں گے تو آپ تھوڑے تھوڑے پیسوں سے بھی سارا کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی نیت خالصتا نہیں ہوگی تو پھر آپ بیٹھے رہیں گے, آپ عمرہ پر نہیں جا پائیں گے. دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام تر مسلمانوں پہ آسانیاں پیدا فرمائے اور میرے دیکھنے والے ویورز اور سبسکرائبر کو بار بار بعد عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے. ایلیٹ ثاقب یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن کو آل کر لیجئے گا. نماز قائم کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کثرت سے درود پاک اور قرآن مقدس کی تلاوت کیا کریں. اجازت دے, بہت شکریہ, جزاک اللہ.